180 members rose in favor of the resolution and the resolution is passed. Consequently, Mia Mohammad Shehbaz Sharif has obtained the vote of confidence from the National Assembly and commands the confidence of the majority of the members of the National Assembly as Prime Minister of the Islamic Republic of Pakistan. शहबाज शरीफ कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेने में कामयाब। वज़ीर-ए-आज़म पर 180 अरकान ने एतमाद का इजहार किया। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने बताया, अगर मुफ्ती अब्दुल शकूर जिंदा होते तो एतमाद के वोट 181 होते। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान पर एतमाद की तहरीक वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने पेश की। शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी क़यादत का शुक्रिया अदा किया। आपको यकीन दिलाता हूँ कि इंशाअल्लाह इस ऐवान ने जो एक मरतबा फिर मुझ नाचीज़ पर एतमाद किया है, मैं अल्लाह ताला के फज़ल व करम से आपका मान रखूँगा, कभी इसको ठेस नहीं पहुँचाऊँगा। ऐवान ने मुझ पर एतमाद किया, आपका मान रखूंगा, ठेस नहीं पहुंचाऊंगा। एतमाद का वोट हासिल करने के बाद वजीर आज़म का कौमी असम्बली से खिताब। कहा, 2018 के झरलू इलेक्शन के बाद हर चीज सामने आ गई है। जनूबी पंजाब के लोगों को मजबूर किया कि फलाह का टिकट छोड़ें और दुपट्टा पहने। शहरियों से नतायज कई घंटे ताखीर का शिकार हुए। साकिब निसार ने हुक्म दिया कि मजीद गिनती नहीं होगी। हाउस ने अपना फैसला दे दिया है और ये फैसला उनके लिए है जिन्होंने उस 3 मेंबर बेंच ने, और हम उस 3 मेंबर बेंच को नहीं मानते, हम 4-3 के फैसले को मानते हैं। आज ऐवान ने अपना फैसला दे दिया है, हम 3 रुकनी बेंच के फैसले को नहीं मानते। पूरे मुल्क में एक ही दिन इंतखाबात होंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ऐवान में धुआंधार खिताब। बोले, पार्लियामान ने एतमाद का वोट दिया, इसकी पादाश में घर भिजवाया तो तैयार हूँ। इमरान नियाज़ी को 8-8 मिनट में 8-8 जमानतें मिल रही हैं। दूसरी तरफ हम में से कोई अदालत में ताख़ीर से पहुंचे तो वारंट जारी हो जाते हैं। ये दोहरा मयार है जिसने निज़ाम अदल को दफन कर दिया है। पूरे मुल्क में शायद कुछ अफवाहें चल रही हैं कि हम कहाँ खड़े हैं, तो आज हुकूमत ने समझा कि हम पूरी दुनिया को दिखा दे कि पाकिस्तान का पार्लियामान आइन के साथ खड़ा है। पाकिस्तान का पार्लियामान वजीर आज़म के साथ है। वजीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो का इदारों को वाज़ेह पैगाम। अपने धुआंधार खिताब में बिलावल ने कहा कि मुल्क भर में अफवाहें फैलाई जा रही हैं, ये पार्लियामान अक्सरियती बेंच के साथ खड़ी है। वज़ीर-ए-आज़म पार्लियामेंट का एतमाद खो चुके। PTI के रहनुमा फवाद चौधरी का दावा। ट्वीट में लिखा, शहबाज शरीफ को 180 अरकान की हिमायत हासिल हुई, जिनमें से 20 का ताल्लुक PTI से है। इसका मतलब शहबाज शरीफ को सिर्फ 160 अरकान की हिमायत हासिल है। इसलिए ये शहबाज शरीफ और PDM की बहुत बड़ी शिकस्त है। वज़ीर आज़म ने असेंबली फ्लोर से भी एतमाद का वोट लिया और अब अवाम से भी एतमाद का वोट लें। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा, पंजाब की निगरान हुकूमत ने इलेक्शन की तैयारी के लिए कोई काम नहीं किया। हम नहीं चाहते सियासी इंतशार की वजह से पाकिस्तान लीबिया या सूडान बन जाए। हमने तमाम सियासी जमातों से राब्ते शुरू किए। इलेक्शन के हवाले से हम खुद स्टेक होल्डर्स हैं। ये लंगड़ी लूली नाहल नलायक नकम्मी नकट्टू असम्बली के 180 वोट लेकर ये समझते हैं कि हमने 24 करोड़ लोगों के वोट ले लिए हैं। कोई मज़ाकरात नहीं हो रही है, वक्त ज़ाया कर। शेख रशीद ने मौजूदा असम्बली को लंगड़ी लूली करार दे दिया। अवामी मुस्लिम लीग के सरबराह की प्रोग्राम लाइव विद मुजाहिद में गुफ्तगू। बोले, 180 वोट लेकर समझते हैं 24 करोड़ आवाम के वोट ले लिए। शेख रशीद ने कहा कि अपनी बात पर कायम हूँ, कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, इनका इलेक्शन में जाने का प्रोग्राम ही नहीं है। कोई टाइमलाइन नहीं देंगे, मुज़ाकरात पर मजबूर नहीं कर सकते। अदालत का हुक्म नहीं, सिर्फ तजवीज़ है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल के रिमार्क्स। कहा, हुकूमत ने नेक नियति से इक़दामात किए हैं, मुज़ाकरात से हल ना निकला तो आइन और हमारा फैसला भी मौजूद है। अदालत का एक बार फिर तमाम सियासी जमातों को मिलकर बैठकर मामला तय करने का मशवरा। केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुलतवी।
سیاسی منظر نامے پر بڑی پیش رفت، پارلیمنٹ ہاؤس میں حکومت اور پی ٹی آئی میں مذاکرات، دونوں فریقین کے درمیان الیکشن کے معاملے پر بات چیت، تحریک انصاف نے مطالبات حکومتی وفد کے سامنے رکھ دیے، فریقین کے درمیان مذاکرات کا دوسرا دور کل ہوگا۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے یوسف رضا گیلانی نے کہا، ہم تمام پارٹیوں کی مشاورت سے فیصلہ کریں گے۔ اسحاق ڈار بولے، آئین کے اندر رہ کر معاملات کا جائزہ لینا ہے، کل 3 بجے اگلی نشست اور تفصیل سے ملاقات ہوگی۔ ہم سیاسی مسائل کا حل بات چیت سے نکالنے پر یقین رکھتے ہیں، جو بھی حل تجویز کریں گے وہ آئین کے مطابق ہوگا۔ پی ٹی آئی رہنما شاہ محمود قریشی کی میڈیا سے گفتگو، کہا پی ٹی آئی سمجھتی ہے عوام کی فلاح کے لیے اس ہیجانی کیفیت سے نکالا جائے، حکومتی مذاکراتی ٹیم نے اپنے اتحادیوں سے مشاورت کا وقت مانگا ہے۔ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کیوں ہوں؟ سپریم کورٹ سیاسی جماعتوں کو مجبور کر رہی تھی کہ آپ لوگ بات چیت کریں۔ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کیوں ہوں، اس کا ایجنڈا کیا ہے؟ سپریم کورٹ سیاسی جماعتوں کو مجبور کر رہی تھی کہ بات چیت کریں۔ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کی پریس کانفرنس، بولے ہم جو بات کریں گے سیاسی زاویے سے کریں گے۔ تعجب اس بات پر ہے کہ عدالت عظمیٰ کیوں 90 دن میں پھنس گئی ہے؟ الیکشن کرانا الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ مجھے گلہ یہ ہے کہ 1 سال ہونے کو ہے، بھائی مجھے کوئی یہ بتا دے کہ کیا 1 سال کے اندر ہم قوم کو یہ بتا سکیں کہ ہم نے اپنی گردن کیوں پیش کی تھی؟ پی ٹی آئی سے مذاکرات، لیگی رہنما کی اپنی حکومت پر چڑھائی، وفاقی وزیر جاوید لطیف نے وزیر اعظم کو آڑے ہاتھوں لے لیا، بتایا جائے 1 سال قبل حکومت کیوں لی؟ پی ٹی آئی حکومت کا سارا گند 1 سال قبل ہم نے اپنے سر پر کیوں لیا؟ جاوید لطیف کے وزیر اعظم سے سوالات، مزید کہا کیا جو کچھ کل تک ہم نے عمران خان کے بارے میں کہا وہ غلط تھا؟ وزیر اعظم شہباز شریف سے ایم کیو ایم پاکستان کے وفد کی ملاقات، وزیر اعظم نے ایم کیو ایم کے تحفظات پر ہونے والی پیش رفت کا جائزہ لیا۔ وزیر اعظم نے مردم شماری کی خامیوں اور اعداد و شمار میں کمی کی نشاندہی کو سراہا۔ وزیر اعظم کی مسائل حل کرنے کے لیے متعلقہ وزیر اور اداروں کو عملی اقدامات اٹھانے کی ہدایت۔ مردم شماری کی مدت میں توسیع، کراچی کے 20 لاکھ لاپتہ شہری بازیاب، وفاقی ادارہ شماریات کی تصدیق، مزید 1 لاکھ سے زائد گھرانوں کا اندراج۔ وفاقی ادارہ شماریات کے ڈاکٹر نعیم الظفر نے فاروق ستار کو جوابی خط میں شکریہ ادا کیا۔ توشہ خانہ کیس، عمران خان اور بشرا بی بی کی طلبی سے متعلق کیسز کی سماعت، نیب کو کارروائی اور تحقیقات سے نہیں روک سکتے۔ عمران خان تفتیش میں شامل نہیں ہو رہے تو نیب قانون کے مطابق کارروائی کے لیے آزاد ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ کے ریمارکس۔ وزیر اعظم شہباز شریف اور چینی ہم منصب کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دونوں ممالک کے درمیان تمام شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ شہباز شریف کی چینی ہم منصب کو وزارت عظمیٰ کے لیے منتخب ہونے پر مبارکباد۔ چائنا پالیسی، تائیوان، سنکیانگ، ہانگ کانگ پر بھرپور حمایت کا اعادہ۔ پاکستان میں منکی پاکس کا پھیلاؤ، بیرون ملک سے کراچی آنے والے 3 مسافروں میں منکی پاکس کی تردید، بلوچستان کی تمام سرکاری اسپتالوں میں بھی الرٹ جاری، بیرون ممالک سے آنے والوں پر کڑی نظر رکھنے کی ہدایت۔ قومی ادارہ برائے صحت کا عالمی ادارہ صحت سے تکنیکی معاونت لینے کا فیصلہ، WHO سے فرنٹ لائن ہیلتھ ورکرز کے لیے منکی پاکس کی ویکسین لی جائے گی۔ رانچی ایکسپریس ٹرین حادثہ، جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 7 ہو گئی، جاں بحق 4 بچوں اور خاتون کا تعلق ایک ہی خاندان سے تھا۔ گزشتہ رات خیرپور کے قریب کراچی ایکسپریس کی بوگی میں آگ لگ گئی تھی، وزیر ریلوے نے واقعے کی تحقیقات کے لیے انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی۔ مٹیاری میں تیز رفتار ٹریکٹر نے موٹر سائیکل سواروں کو رون ڈالا، حادثے میں 2 بائیکرز لڑکیاں 15 سالہ کومل اور 27 سالہ سسی موقع پر ہی جاں بحق ہو گئیں۔ واقعے کے بعد مقامی افراد نے ٹریکٹر ڈرائیور کو پکڑ کر پولیس کے حوالے کر دیا۔
ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے قریبی ساتھی آیت اللہ عباس علی سلیمانی قتل، حملہ آور نے کئی گولیاں ماری۔ سیکیورٹی پر مامور افراد نے حملہ آور کو گرفتار کر لیا۔ شیعہ عالم عباس علی سلیمانی سپریم لیڈر کا انتخاب کرنے والی کونسل کے بھی رکن تھے۔ سوڈان میں جھڑپیں 11 صوبوں تک پھیل گئی، 512 ہلاکتیں، 4000 سے زائد زخمی، خوراک اور طبی سہولیات کی شدید قلت۔ فرانسیسی بحری جہاز کی 400 متاثرین کو لے کر جدہ کی بندرگاہ آمد۔ جرمنی، فرانس اور برطانیہ کے شہریوں کو بحفاظت سوڈان سے انخلا۔ کراچی میں کل سے 1 مئی تک وقفے کے ساتھ بارش متوقع۔ سندھ کے بیشتر علاقوں میں تیز ہوا کے ساتھ تیز بارش، پنجاب، سندھ، کے پی میں بارش اور ژالہ باری کا امکان۔ محکمہ موسمیات نے لاہوریوں کے لیے خوشگوار موسم کی نوید سنا دی۔ بلوچستان میں گرد آلود ہوائیں، چمن میں کھل کر برسات، گوادر، پسنی اور اورماڑہ کے سمندر میں طغیانی کا خدشہ۔